سینکڑوں دیہاتوں کے لیے بنایا جانے والا اکلوتا رورل ہیلتھ سینٹر سناما کھنڈرات خستہ حالی کا شکار ہے۔ اسپتال کے باہر سیوریج سسٹم ناکارہ ہے، جبکہ چار دیواری کئی سالوں سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں طاہر چودھری سے۔ طاہر بتائے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں سناما ہسپتال کے باہر موجود ہوں۔ اگر ہم سناما ہسپتال کے حوالے سے بات کریں تو یہ سینکڑوں دیہاتوں کا اکلوتا رورل ہیلتھ سینٹر ہے، لیکن اس ہیلتھ سینٹر کی اگر حالت ذات دیکھی جائے تو کھنڈرات کا منظر پیش کر رہی ہے۔ ہسپتال کی دیواریں ٹوٹی ہوئی ہیں، ہسپتال کے باہر جو سیوریج کا سسٹم ہے مکمل طور پر ناکارہ ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم شمالی طرف کی بات کریں تو شمالی گیٹ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور سیکورٹی رسک بنا ہوا ہے۔ رات کے وقت جو جہاں پر عملہ ڈپٹی کے لیے تعینات ہوتا ہے، زیادہ تر جو فیمیل سٹاف ہے ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس حوالے سے اگر ہم بات کریں منتخب نمائندوں کی، کو میاں ذیشان گرمانی نے 5 سالہ دورہ اقتدار میں یہاں پر گزارا ہے نون لیگ کے ساتھ، لیکن ہسپتال کی جو حالت اظہار ہے، ہسپتال کی ترقی کے لیے کوئی ایسے اقدامات نہیں اٹھائے کہ جس کے سے ہسپتال کی جو حالت ہے بدلی جا سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں یہاں پر سیوریج سسٹم کی، تو ہسپتال جہاں کے بیماریوں سے علاج کیا جاتا ہے بیماریوں کا، وہیں پر باہر جو سیوریج سسٹم ہے مکمل طور پر ناکارہ ہو چکا ہے۔ پانی کے تالاب بنے ہوئے ہیں اور جس کی وجہ سے یہاں مچھروں کی افزائش ہے اور بیماریاں جنم لے رہی ہیں۔ جی